अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू महिलिमा किचन। तो जी आज हम आपको लेके जा रहे हैं बड़ी एक इंटरेस्टिंग जगह पर, जहाँ से आपको, मुझे, बच्चों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो इस्लामिक नॉलेज का, इस्लामिक हिस्ट्री का मालूम होना बहुत ज़रूरी है। तो जी ट्रैवलिंग करने का जो मेन मकसद है हमारा, वो है बच्चों को इस्लामिक एजुकेशन दी जाए, इस्लामिक हिस्ट्री दिखाई जाए, बताई जाए। दूसरी एजुकेशन अल्हम्दुलिल्लाह वो कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लेकिन दीनों दुनिया को साथ लेके अगर चलें तो ये है कि आप अल्लाह के भी करीब हो रहे हैं, आप जो है अपने दुनिया के मामलात भी अपने लिए आसान कर रहे हैं। तो दोनों चीज़ों में जी बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर अल्लाह ताला ने एक आपको मौका दिया है तो मेरे ख़्याल से इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। तो हम बच्चों को लेके आए हैं यहाँ, क्योंकि हिस्ट्री का मालूम होना कि हम मुसलमान हैं, हमारा मज़हब इस्लाम है, और कितनी कुर्बानियों के बाद, कितनी तकलीफ़ें सहने के बाद हम एज़ ए मुस्लिम कई चीज़ें ऐसी हैं जिसको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, उनको उतना अप्रिशिएट नहीं करते जितना कि हमें करना चाहिए। तो जी इंशाल्लाह ताला आज हम आपको लेके चल रहे हैं बैटल ऑफ मौता, जंग मौता के मैदान में, जहाँ रोमन्स के साथ मुसलमानों की जंग हुई थी। और इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 3000 के करीब एक लश्कर तैयार किया था। और 3 लीडर जी इसके थे। पहले जो थे वो थे हज़रत ज़ैद बिन हारसा रदियल्लाहु अन्हु, उसके बाद हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रदियल्लाहु अन्हु, और उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदियल्लाहु अन्हु। पर यह भी कहा गया था कि अगर हज़रत ज़ैद बिन हारसा रदियल्लाहु अन्हु शहीद हो जाते हैं तो उसके बाद जो है हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब वो टेक ओवर करेंगे, और अगर वो भी शहीद हो जाते हैं तो उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा जो है वो लीड करेंगे जी अपने लश्कर को। तो ये सूरत हाल थी। लेकिन जो रोमन्स हैं उनकी तादाद कई किताबों में जो पढ़ने को मिली है वो जी 100,000 से भी लगभग थी, जहाँ मुसलमानों की तकरीबन 3,000 के करीब थी। तो देख लें कितना डिफरेंस था। तो पहले हज़रत ज़ईद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु वो शहीद हुए, उसके बाद जब हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब ने टेक ओवर किया तो वो भी शहीद हो गए। और इनके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा वो लश्कर को लेके आगे बढ़े और वो भी अल्लाह की राह में शहीद हो गए। तो ये है जी बैटल ऑफ मौता, जंग मौता का मैदान, जहाँ के ये जंग लड़ी गई और अल्लाह ने मुसलमानों को सुरखरू किया। और मुसलमानों की तादाद जैसे कि मैंने पहले कहा कि 3000 के लगभग थी, और रोमन्स की जो तादाद थी वो कहते हैं कि जी मोर देन 100,000 जो थी उनका वो लश्कर था। तो मैंने सोचा कि चलें आपको पहले ये जहाँ ये बैटल, जहाँ ये जंग लड़ी गई मैदान दिखाते हैं, उसके बाद आपको इनके मुकामात पे हम आपको इंशाल्लाह लेके चलेंगे। तो जी हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदियल्लाहु अन्हु के शहीद होने के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु, उनके नाम से तो मेरे ख्याल में जी सारे वाकिफ़ होंगे। उन्होंने जी कमान संभाली और आगे बढ़े, और इतनी शिद्दत से वो आगे बढ़े कि रोमन्स जो हैं वो पलटने पे जी मजबूर हो गए और वो पीछे को मुड़ गए। तो इस तरह जो है मुसलमानों को अल्लाह ने विक्ट्री से नवाजा। एक और बात जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्स्ट कज़न और हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के बड़े भाई थे ये। और जब जंग मौता में इनके दोनों बाजू शहीद हो गए तो अल्लाह ताला ने फिर उन बाजुओं की जगह पे पर लगा दिए, तो जिसकी वजह से फिर इनका नाम हज़रत जाफ़र तैयार भी जो है, और हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब के नाम से भी जाना जाता है। हमने जी विज़िट किया पहले हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु के मुकाम की ज़ियारत की। अभी हम आए हैं हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु के मुकाम की ज़ियारत करने के लिए। तो ये जी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबाए किराम, और यहाँ आके बहुत अच्छा लगा। एक बच्चों के साथ एज़ ए फैमिली आपको इस्लाम की जो हिस्ट्री है, इस्लाम की नॉलेज मिल रही है, साथ साथ सीखने को एज़ ए फैमिली मिल रहा है। किताबों में तो जी हमने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन एक्चुअली जब हम विज़िट करते हैं इन इन मकामात पे, तो आपको जो स्पिरिचुअली और जो आपको एक सुकून मिलता है, एक अच्छा लगता है, वो तो मैं बयान ही नहीं कर सकती। अभी कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो आके यहाँ कहेंगे कि आपको यहाँ नहीं जाना चाहिए था, आप क्यों गई, बच्चों को क्यों लेके गई। तो जी सबकी अपनी अपनी चॉइस है, किसी को कोई मजबूर नहीं कर सकता, फोर्स नहीं कर सकता, मना नहीं कर सकता, ठीक। तो बाकी ये है कि ये एक इस्लाम की हिस्ट्री है, इस्लाम की नॉलेज है कि अगर अल्लाह ताला ने मौका दिया है तो मुझे नहीं लगता कि हमें पीछे हटना चाहिए। जितना फ़ायदा हमें और बच्चों को इन मुकामात पे उनकी ज़ियारतें करके मिल रहा है,
مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں وہ فائدہ مل پاتا اگر ہم یہاں نہ آتے۔ تو جی الحمدللہ کا بہت کرم ہے۔ تو یہ رہا جی آؤٹ سائڈ کا منظر، میں نے کہا آپ کو یہ دکھاتے ہیں۔ تو یہ مسجد ہے جہاں میں 2 صحابہ کرام جو ہے وہ آرام فرما رہے ہیں۔ تو جی بس اب ہم رواں دواں ہیں۔ جو تیسرا مقام ہے، تیسری زیارت حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کی، آپ کو انشاءاللہ ان کی مسجد میں لے کے چلتے ہیں۔ تو جی ماشاءاللہ خیر سے پہنچے ہیں حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کے مقام پر ماشاءاللہ، اور ان کے مقام کے درمیان اور حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے مقام کے درمیان 3 منٹ کی ڈرائیو کا فرق ہے۔ تو اگر آپ پلان کرنا چاہتے ہیں تو جی ضرور آئیں، بچوں کو ساتھ لے کر آئیں۔ بچوں کے ساتھ یہ ایک آپ کی میموری جو ہے آپ کریٹ کرتے ہیں کہ آپ نے ایز اے فیملی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابہ کرام کو، ہم نے ان کی زیارتیں کی، تو بہت اچھا جی فیل ہو رہا ہے۔ موسم بھی بڑا اچھا ہے ماشاءاللہ سے، اور یہاں زیتون کے اتنے درخت ہیں اور ماشاءاللہ بھرے پڑے ہیں جی زیتون کے ساتھ۔ تو بس اللہ جی، جہاں حالانکہ یہ ڈیزرٹ ہے یہ اراؤنڈ ادھر، پر یہاں بھی گرینری کافی ہے اور درخت وغیرہ کافی ہیں ماشاءاللہ، تو اللہ کی بڑی مہربانی ہے۔ تو یہ رہا جی ہمارا آج کا یہ زیارتیں جو تھیں یہاں تک۔ تو انشاءاللہ راستے میں آپ کو تھوڑی بہت اور جو ہے میں ہسٹری بتاؤں گی، جو کہ ہم نے کہتے ہیں نا، اگر آپ کو کوئی اچھی نالج ملتی ہے تو آپ ضرور دوسروں کو بتائیں کہ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہو۔ بچوں کے لیے اسپیشلی بہت امپورٹنٹ رہا یہ ہمارا یہ ٹرپ، کیونکہ ظاہر ہے جب میں نے پہلے کہا کہ آپ گھر بیٹھ کے بھی سیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر اللہ نے آپ کو کوئی موقع دیا ہے یا آپ کو کوئی اپرچونٹی ملی ہے تو اس کا ضرور فائدہ اٹھائیں ایز اے فیملی اکٹھے، جو ہمیں سیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس یہ میموری انشاءاللہ لائف ٹائم ہے۔ بچے بہت خوش ہیں کہ ہم آفٹر اے لانگ ٹائم گھر سے نکلے ہیں باہر، کیونکہ جب سے ہم پاکستان آئے ابو جان کے پاس تو باہر اتنا نہیں نکل ہو سکا، جیسے کہ 1-2 گھر میں رہتے تھے، پھر 2-3 باہر نکلتے تھے لے کے، کہ سارے اکٹھے نہیں نکلے۔ جیسے کہ اگر باجی آ گئی ہیں یا ہینا آ گئی ہے تب ہم جیسے کہ ایز اے فور اے میل کے لیے باہر گئے ہیں، ویسے ایز اے ہالیڈے نہیں کہیں جا سکے۔ اور اب ہم ماشاءاللہ سے نکلے ہیں تو اللہ نے موقع دیا ہے، تو یہ اللہ سے دعا ہے کہ اس میں میرے لیے، میری فیملی کے لیے بہت خیر ہو، برکت ہو، اور سیکھنے کو بہت کچھ ہو جو ہمیں اللہ کے قریب کرے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت رسول پر عمل کرنے کی ہمیں اور توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ تو یہ دیکھیں جی ارد گرد سارے ڈیزرٹ ہی ڈیزرٹ ہیں یہاں، اور بارشیں جو ہے نہیں ہو رہی یہاں بھی فی الحال۔ بہت دعائیں کی جا رہی ہیں کہ یہاں بارشیں ہوں اور اللہ جو ہے اپنا کرم کرے اور اپنی رحمت برسائے، اور جو ہے موسم اچھا ہو انشاءاللہ تعالیٰ جی۔ اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے۔ تو چلیں جی، آج جو ہم نے مقامات کی زیارتیں کی ماشاءاللہ سے، سب سے پہلے ہم نے وزٹ کیا ماشاءاللہ سے حضرت جعفر بن ابو طالب، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرسٹ کزن، اور اس کے بعد جو دوسری زیارت تھی وہ تھی حضرت زید ابن حارث، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے، ان سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پیار تھا۔ تو اس کے بعد ہم نے وزٹ کیا حضرت عبداللہ بن رواحہ۔ تو ماشاءاللہ یہ 3 مقامات ایسے ہیں کہ اگر آپ کو موقع ملتا ہے کبھی جورڈن والی سائڈ پہ آنے کا تو پلیز ضرور آئیں، ضرور وزٹ کریں۔ انشاءاللہ کل بھی ہم نے جانا ہے کچھ مقامات پہ زیارتوں کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ جی بچوں کی اسلامک اسٹڈی جو ہے یہ اس کا ایک آپ کہہ لیں چیپٹر ہے، کہ ان کی اسلام کی جو ہسٹری معلوم کرنا، صحابہ کرام کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل و عیال کی، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہماری نالج میں نہیں ہیں، ہمارے علم میں نہیں ہیں۔ تو گھر سے نکلے ہیں جی علم کے لیے، جو ہے اسلامک نالج گین کرنے کے لیے، تو ہمارے پاس کچھ ٹائم ہے۔ جتنا ہم کہتے ہیں نا کہ بندہ فیض اٹھا سکے، جتنا فائدہ اٹھا سکے، جتنا زیادہ لرن کر سکے، اور ایک جتنا کچھ جی ہمارے تھیلے میں، مطلب کہ اسلامک نالج ہم اٹھا کے لے کے آ سکتے ہیں، ضرور انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ باقی اللہ خیر ہو۔ تو بس اب ہم جا رہے ہیں جی واپس انشاءاللہ، اور کل آپ کو اگین ملیں گے۔ تو ہم ارلی مارننگ فجر کی نماز پڑھ کے نکلے تھے، اور اب یہ دوپہر جی تقریباً ظہر کی نماز جو ہے انشاءاللہ اب ہم اپنے جو ہے جہاں ہماری رہائش ہے وہاں جا کے پڑھیں گے۔ اذان ہو چکی ہے، تو ہمیں پورا کہہ لیں مارننگ لگ گئی۔ تقریباً ہم گھر سے نکلے تھے 7، اور ابھی جو ہے آلموسٹ 1 o'clock ہونے والا ہے۔ تو اتنا ٹائم آپ کو لگ جاتا ہے، یہ
صرف 3 زیارتوں میں، کیونکہ یہاں سے تقریباً 1.5-2 گھنٹے کی ڈرائیو ہے، آنے جانے میں بھی جو ہے ٹائم لگ جاتا ہے، ظاہر ہے۔ تو بس جی، اللہ خیر کرے انشاءاللہ۔ یہ رہا جی زبردست قسم کا فروٹ پلیٹر جو کہ میں نے کیا ہے تیار ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں۔ اور یہ کیک ہے، زبردست قسم کا فروٹ کیک، اور یہ بھی فروٹ پلیٹر ہے۔ تو بس یہاں تھوڑی سی گیٹ ٹوگیدر ہوئی ہے، جہاں میں نے یہ جی تیار کیا ہے۔ میں نے کہا چلیں آپ کو دکھاتے ہیں کہ پھل فروٹ دیکھیں ماشاءاللہ جی، اللہ کی نعمتیں، ذائقے دار، خوشبودار اب جو پھل ہیں اتنے یہاں میٹھے ہیں اور اتنے مزیدار ہیں ماشاءاللہ۔ تو بس جی، اللہ کی نعمتوں کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے۔ تو چلیں جی، اسٹے ٹیون ود امی حلیمہ کچن انشاءاللہ تعالیٰ۔ ابھی ہم آپ کو ملیں گے ٹمارو، یہاں ہو سکتا ہے ڈے آفٹر ٹمارو انشاءاللہ تعالیٰ، اپنے نئے ولوگ کے ساتھ، کچھ اچھی انفارمیشن کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔